अस्सलाम वालेकुम मोहतरम असातिज़ा इकराम और प्यारे बच्चों, इस्तकबाल है आपका हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू स्कूल पर। आज हम जो सबक के सवाल जवाब देखने जा रहे हैं वो है जमात हश्तुम, मज़मून उर्दू, सबक नंबर 2, ज़मीर की आवाज़। इस सबक के सवाल जवाब आज हम देखने वाले हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का पहला सबक शुरू करते हैं। सबक का बगौर मुताला कीजिए और ज़ेल की सरगर्मियों को हिदायत के मुताबिक मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर हामिद हसन कादरी के बारे में मालूमात दी गई है और कई खाने खाली भी हैं, इन्हें भरना है। जैसे हामिद हसन कादरी लेक्चरर कहाँ थे और कहाँ पर पैदाइश हुई, किस जगह पर, किस मकाम पर, कब, किन असनाफ में तबा आजमाई की और उनकी मशहूर किताबें कौन सी हैं। चलिए देख लेते हैं जल्दी से। सन 1887 पचरावा उर्दू और फ़ारसी के लेक्चरर रहे। तबा आजमाई, तहकीक, तनकीद और तारीख़ निगारी में की। इसके अलावा अफ़साने भी लिखे, आप चाहें तो अफ़साने भी लिख सकते हैं। मशहूर किताबें और भी हैं, 2 किताबों के नाम यहाँ पर दिए जा रहे हैं, दास्तान तारीख़ उर्दू और सैयदो सैयाद। अगला सवाल है, अखबार में शाये शुदा वाक़े से मुतालिक रवा खाका मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर एक खाका दिया जा रहा है, इसे मुकम्मल करना है। अखबार में जो शाये दिया है, वक्त, मकाम, जाए हादसा, बेटा, पता और अंजाम क्या हुआ। वक्त देखिए सहपहर था और मकाम वगैरह भी देख लीजिए, हादसे की जगह, बेटा किसका था और उसका आखिर में अंजाम क्या हुआ। आप पॉज करके इसे लिख भी सकते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। एक जुमले में जवाब लिखिए। नंबर 1, अखबार में कौन सी खबर दर्ज थी? जवाब, अखबार में एक बच्चे के मोटर से कुचल जाने की खबर दर्ज थी। नंबर 2, खबर पढ़कर मशहूद के मुंह से चीख क्यों निकल गई? जवाब, खबर में बच्चे का मोटर से कुचलना पढ़कर मशहूद के मुंह से चीख इसलिए निकल गई क्योंकि मोटर चलाने वाला मशहूद खुद था। नंबर 3, मशहूद अपने आप को बच्चे का कातिल क्यों समझ रहा था? जवाब, मशहूद की मोटर से जो बच्चा टकराया था उसकी मौत की खबर अखबार में पढ़कर मशहूद अपने आप को उस बच्चे का कातिल समझ रहा था। अगला सवाल नंबर 4, खबर पढ़कर मशहूद ने क्या तय किया? जवाब, खबर पढ़कर मशहूद ने तय किया कि उसे शहर से चला जाना चाहिए। नंबर 5, बच्चा किस वजह से बेहोश हुआ था? जवाब, बच्चा दहशत की वजह से बेहोश हुआ था। नंबर 6, बच्चे की माँ से मिलने के बाद मशहूद पर क्या राज खुला? बच्चे की माँ से मिलने के बाद मशहूद पर यह राज खुला कि बच्चा जिंदा था और सही सलामत भी था। नंबर 7, मशहूद अंदर गया तो क्या देखा? जवाब, मशहूद अंदर गया तो देखा कि दालान में एक खूबसूरत गोरा चिट्टा बच्चा पलंग पर लेटा खिलौने से खेल रहा है। अगला मुख्तसर जवाब लिखिए। इस सबक के आगे के तमाम असबाक अगर आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि अगला वीडियो जैसे ही आए आपको फौरन नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए मुख्तसर जवाब का पहला देखते हैं। मशहूद की तमाम रात निहायत कर्ब इस्तराब में क्यों गुजरी? जवाब, सहपहर मशहूद की मोटर से एक बच्चा टकरा गया था, उसने डर कर वहां से फरार हो वो डर कर वहां से फरार हो गया था। लेकिन रात में जब उसे बच्चे का ख्याल आया तो वो बहुत बेचैन हो गया, इसलिए उसकी तमाम रात निहायत कर्ब व इस्तराब में गुजरी। नंबर 2, खबर पढ़ने के बाद मशहूद अपने आप से क्या कहने लगा? जवाब, खबर पढ़ने के बाद मशहूद अपने आप से कहने लगा, तो मैं उसका कातिल हूँ, मुझे इसी अंजाम का अंदेशा था। कल से कितनी मरतबा इरादा किया कि हादसे की जगह पर पहुंचकर तहकीकात करूं कि मेरी कार से जो बच्चा टकराया था उसका हश्र क्या हुआ, कौन था और किसका था, लेकिन जाने की हिम्मत ना हुई। आखिर अब मालूम हो गया, लेकिन क्या करूं? क्या उसके घर जाऊं, उसकी माँ से जुर्म का इकबाल करूं? लेकिन क्या मुझ में इसकी हिम्मत है? नंबर 3, अखबार में शाये खबर और वाक़े में क्या फ़र्क था? जवाब, अखबार की खबर में शाये था,
موٹر سے ٹکرانے کے بعد بچے کو اسپتال میں داخل کیا جہاں 2 گھنٹے کے بعد اس کا انتقال ہو گیا، جبکہ اصل میں بچہ موٹر سے ٹکرانے کے بعد دہشت کی وجہ سے صرف بے ہوش ہو گیا تھا اور صحیح سلامت تھا۔ اگلا نمبر 4، اگر مشہود اپنے دل کی بات پر عمل نہ کرتا تو اس کا انجام کیا ہوتا؟ جواب، اگر مشہود اپنے دل کی بات پر عمل نہ کرتا تو وہ اس حقیقت سے بے خبر رہتا کہ اس کی کار سے ٹکرانے والا بچہ زندہ ہے۔ وہ ساری عمر اپنے آپ کو قاتل اور بزدل سمجھتا رہتا، اسے اپنے آپ سے نفرت ہو جاتی۔ اگلا سوال ہے، مفصل جواب لکھیے۔ اس میں پہلا ہے، مشہود کے دل پر چوٹ لگنے کی وجہ تحریر کیجیے۔ مشہود کے دل پر چوٹ کیوں لگی؟ شب پہر 3 بجے مشہود کی موٹر سے ایک بچہ ٹکرا گیا۔ ڈر کی وجہ سے مشہود وہاں سے فرار ہو گیا، لیکن جب گھر آیا تو بہت پریشان تھا۔ اسے اس معصوم بچے کی فکر کھائے جا رہی تھی جو اس کی کار سے ٹکرایا تھا۔ وہ اپنے آپ کو ملامت کر رہا تھا کہ اسے وہاں رکنا چاہیے تھا۔ اس بے قصور بچے کا کیا انجام ہوا ہے یہ بھی اسے معلوم نہ تھا۔ دوسرے دن جب اس نے بچے کے انتقال کی خبر پڑھی تو اس کے دل پر گہری چوٹ لگی، وہ اپنے آپ کو اس بچے کا قاتل سمجھنے لگا۔ نمبر 2، میں نہیں سمجھی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ عورت کے اس بیان کو سبق کے حوالے سے واضح کیجیے۔ جواب، مشہود کی کار سے جو بچہ ٹکرایا تھا، دوسرے دن اس کے انتقال کی خبر اس نے اخبار میں پڑھی۔ مشہود کو بہت افسوس ہوا، وہ اپنے آپ کو اس کا قاتل سمجھنے لگا۔ اس کے ضمیر نے آواز دی کہ اسے بچے کے گھر جا کر اپنا جرم قبول کرنا چاہیے اور اس کے گھر والوں کی مالی مدد کرنی چاہیے۔ آخرکار مشہود اس بچے کے گھر گیا، اس بچے کی موت کے لیے ہمدردی ظاہر کی۔ مشہود کی بات عورت کو عجیب لگی کیونکہ اس کا بچہ زندہ تھا اور صحیح سلامت بھی تھا، اس لیے عورت نے تعجب سے کہا، میں نہیں سمجھی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اگلا سوال، خبر پڑھنے کے بعد مشہود کے ذہن میں کیا خیالات پیدا ہوئے؟ خبر پڑھنے کے بعد مشہود کے ذہن میں خیالات پیدا ہوئے تو میں اس کا قاتل ہوں، مجھے اسی انجام کا اندیشہ تھا۔ کل سے کتنی مرتبہ ارادہ کیا کہ حادثے کی جگہ پر جا کر تحقیقات کروں کہ میری کار سے جو بچہ ٹکرایا تھا اس کا حشر کیا ہوا، کون تھا اور کس کا تھا، لیکن جانے کی ہمت نہ ہوئی۔ آخر اب معلوم ہو گیا، لیکن کیا کروں؟ کیا اس کے گھر جاؤں، اس کی ماں سے جرم کا اقبال کروں، لیکن کیا مجھ میں اس کی ہمت ہے؟ سبق کے جن حصوں سے اور جملوں کو آپ ضمیر کی آواز خیال کرتے ہیں انہیں نقل کیجیے۔ یہاں پر نقل کے طور پر 3 جملے دیے گئے ہیں۔ تو میں اس کا قاتل ہوں، مشہود کا کلیجہ اچھلنے لگا، بچوں کو دیکھ کر مشہود کے دل پر ایک چوٹ لگی۔ آپ چاہیں تو اور بھی کئی جملے کتاب میں سے دیکھ کر لکھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال، مندرجہ ذیل محاوروں کا مطلب لکھیے اور جملوں میں استعمال کیجیے۔ پہلا دیکھیے، حشر ہونا، اس کا معنی ہے انجام ہونا، کیا انجام ہوا، کیا حشر ہوا۔ جواب، نماز ترک کرنے والوں کا بہت برا حشر ہوگا۔ نمبر 2، دل میں کانٹا کھٹکنا، یہ ہے بے چینی اور اضطراب ہونا، اس کا معنی اور جملوں میں استعمال، برا کام کرنے کے بعد ہمارے دل میں کانٹا کھٹکتا ہے۔ نمبر 3، کلیجہ اچھلنا یعنی بہت زیادہ تکلیف ہونا۔ جواب، سڑک پر حادثے کو دیکھ کر میرا کلیجہ اچھل گیا۔ نمبر 4، مصیبت کا پہاڑ ٹوٹنا یعنی بہت بڑی مصیبت آنا۔ جواب، جوان بچہ انتقال کر جائے تو ماں باپ پر مصیبت کا پہاڑ ٹوٹ پڑتا ہے۔ قتل کرنے والا قاتل، یہ فاعل ہے، اس کی مدد سے مفعول بنائیے یعنی جس کا قتل کیا گیا، تو جس کا قتل کیا جائے اسے مقتول، یہ مفعول ہے کہا جاتا ہے جو کہ ایک مفعول ہے۔ اگلا، جملوں کی قسم پہچاننا ہے۔ پہلا جملہ ہے، ممبئی کی دلچسپیوں میں یہ چبھن محسوس نہ ہوگی، یہ جملہ سادہ مفرد جملہ ہے۔ اگلا، یہ سوچ کر وہ وہاں سے آگے بڑھ گیا اور تیزی سے قدم بڑھاتا ہوا چلا، یہ جملہ مرکب جملہ ہے جس میں 2 جملے دونوں کے درمیان میں اور ہے۔ اور آخری جملہ، کیسے اچھے کھلونے ہیں، کہاں سے لائے، یہ مخلوط جملہ ہے جس میں دوسرا جملہ ادھورا ہوگا جب تک کا پہلا جملہ مکمل نہ کیا جائے۔
اگلا سوال، سبق سے واو عطف کی 4 مثالیں تلاش کر کے لکھیے۔ یہاں پر کچھ 4 مثالیں دی جا رہی ہیں، آپ اور بھی مثالیں تلاش کر کے لکھ سکتے ہیں۔ کرب و اضطراب، حزن و اندوہ، اور لعنت و ملامت، اور آخر میں غصہ و نفرت۔ تو یہ تھا آج کا سبق، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ چلیے ملتے ہیں اپنے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔